फजर जाओ, ये फारिस को देकर आओ। उसकी ताई जान ने उसे कॉफी थमाते हुए कहा। ताई जान, आप ये शानों के हाथ भेज देना, मैं ये सलाद काट लूं। फजर कितनी बार कहा है कि मुझे इनकार मत किया करो, जितना कहा जाए उतना करो। जाओ अब देकर आओ फारिस को, इंतजार कर रहा है वो कब से। फजर ने मुंह बसोरते हुए ताई जान के हाथ से कॉफी का मग थामा और फारिस के कमरे की जाने पड़ी, जबकि ताई जान ने सर झटकते उसकी पुश्त को देखा। वो जितना चाहती थी कि फजर फारिस के नजदीक हो, फजर उतना ही फारिस से दूर होने की कोशिश करती। घर वाले उनके निकाह की तैयारी कर रहे थे, जबकि वो दोनों एक दूसरे से उतने ही खार खाते थे। इतना तो वो समझती थी कि फजर फारिस से डरती है, इसलिए उसके नजदीक नहीं जाती। लेकिन फारिस के दिल में क्या चल रहा है, ये फिलहाल वो जान नहीं पाई थी। धीरे से दस्तक देते वो कमरे के अंदर दाखिल हुए। सामने ही वो सोफे पर टेक लगाए बैठा लैपटॉप पे काम कर रहा था। वो कॉफी लिए उसके पास जाकर खड़ी हुई। ताईजान ने आपके लिए कॉफी भेजी है। फारिस ने तीखी निगाहों से उसकी जानिब देखा। घर में कोई और नहीं था जिसके हाथ मम्मा कॉफी भेजती? तुम ही दिखाई दी थी क्या, या तुम्हारी कोशिश होती है कि तुम ही उन्हें दिखाई दो? ऐसी बात नहीं है फारिस भाई, मैंने उनको कहा था कि वो शानों के हाथ भिजवा दे, लेकिन वो कहते कहते बात अधूरी छोड़ दी। ठीक है, रख दो यहाँ, वो भी मुंह बिगाड़ते हुए बोला। वो यहाँ आकर बैठो और मेरी बात सुनो। वो लैपटॉप एक तरफ रखते हुए सीधा होकर बैठता, कॉफी का मग उठाते हुए बोला। जी कहे। उसके पास आकर खड़ी होकर बोली, बैठना जरूरी ना समझा, बाबा जान से बोल दो तुम्हें मुझसे निकाह नहीं करना। पिछले एक हफ्ते से वो यही बार बार कह रहा था और फजर को समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या जवाब दे। आप खुद तायाजान से बात करके इनकार कर देते। अगर वो मेरी बात सुनते होते तो तुमसे कहता, कहने को मैं उनका बेटा हूँ, पर वो मुझसे ज्यादा उन्हें तुम्हारी फिक्र है। न जाने क्या घोल कर पिला दिया तुमने इन्हें, बस तुम्हारा ही नाम लेते रहते हैं। बेटे की तो उनको बिल्कुल भी फिक्र नहीं है। उसकी बात पर फजर ने पहलू बदला। इसलिए जितना तुमसे कहा इतना करो, बहस करने की जरूरत नहीं है मेरे साथ। आप जानते हैं तायाजान नहीं मानेंगे, फिर मुझे क्यों बीच में ला रहे हैं? शादी आपने नहीं करनी तो आप करें इनकार, मुझे बस मोहरा बनाए। वो भी गुस्से से बोली थी और उसका ये अंदाज फारिस काफी का मग गुस्से से टेबल पर पटकता हुआ उठा और डर के 2 कदम वो पीछे हटी। तुम हो क्या जो तुम्हें मोहरा बनाऊंगा? मेरी नजर में तुम्हारी औकात हमारे घर की मुलाजमा से भी कम है, समझी तू? और इस भूल में मत रहना कि मैं तुमसे निकाह करूंगा। वो इसे इसकी औकात याद दिलाता फनकारा। फजर जानती थी कि माँ बाप के इस दुनिया से चले जाने के बाद उसके ताया जान और ताई जान ने उसकी परवरिश की थी, उसे बेटियों की तरह चाहा था। और यही वजह थी कि आज अपनी बहू भी बनाना चाहती थी, पर उनके बेटे से कोई पूछता जो किसी और को पसंद करता था, वो कैसे उस लड़की को अपने शरीके हाथ बना लेता जो उसे शुरू दिन से ही बुरी लगती थी, जिसके इस घर में आने के बाद फारिस की अहमियत में कमी आई थी। उसको हमेशा के लिए कैसे अपनी जिंदगी में शामिल करता, जिसका चेहरा उसे इरिटेट करता था। मैं जानती हूँ मेरी कोई औकात नहीं, ना ही मुझे शौक है कि मैं आपकी जिंदगी में शामिल हूँ। मुझे ताया जान जिससे भी कहेंगे किसी भी राह चलते से मेरा निकाह पढ़वा देंगे, मैं कर लूंगी। मुझे अपने ताया जान से आगे कुछ नहीं, और मेरा बस चले तो मैं आपकी शक्ल दिखना भी ना गवारा करूं। वो भी दो बदो बोलती उसका फशार उन बढ़ा के। फारिस ने गुस्सा से उसे थामे दीवार के साथ पटका। तुम मुझे ठुकराओगी? तुम्हारी इतनी जुर्रत? अब तुम्हें बताऊंगा कि फारिस इस्माइल है कौन। तुमसे निकाह भी करूंगा और तुम्हारी जान भी निकालूंगा। नाउ गेट लॉस्ट। उसे दरवाजे की जानिब धक्का दे गया। वो गिरते गिरते बची थी, लेकिन नम निगाहों से उसे देखती कमरे से बाहर भागी। वो सीधा भागती हुई कमरे में पहुंची और दरवाजा बंद किए फूट फूट कर रो दी। इतनी बेइज्जती उसकी जिंदगी में किसी ने नहीं की थी। न जाने क्यों इससे इतनी खार खाता था। बिला वजह की इस नफरत को सहते सहते अब फजर की बस हो गई थी। माँ बाप के सर पे ना होना उसके लिए एक गाली बन गया था। इस्माइल साहब ने आज बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिलने की खुशी में घर में बहुत बड़ी पार्टी रखी थी और सबको मदऊ किया था। फारिस इस पार्टी में अभी तक नहीं पहुंचा था, जबकि सभी को उसका इंतजार था, क्योंकि आज की पार्टी का सेहरा फारिस को ही जाता था, क्योंकि इस प्रोजेक्ट पर उसी ने ही काम किया था और इससे उन्हें 10 करोड़ का फायदा हुआ था। काफी देर हो गई थी लेकिन वो अभी तक नहीं आया था और ना इस्माइल साहब का फोन अटेंड कर रहा था। दुरानी साहब, काफी देर हो गई है, फारिस न जाने कब आए। तबस्सुम बेगम ने उनके पास आते हुए धीरे से कहा, 5-10 मिनट और दिख लेते हैं, क्योंकि निकाह भी तो करना है ना। इस्माइल साहब पुरसोच अंदाज में बोले। तबस्सुम बेगम एक पल को परेशान सी होगी,
کیونکہ اس نکاح کے بارے میں فارس نہیں جانتا تھا اور انہیں اس چیز کا ہی ڈر تھا کہ وہ سب کے سامنے انکار کر دے گا۔ درانی صاحب، آپ کو لگتا نہیں کہ آپ کو پہلے بیٹے کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا؟ یوں اچانک وہ یہ سب کچھ دیکھے گا تو برا نہ مانا آ جائے گا۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ اتنے میں فارس کی گاڑی گیٹ سے اندر داخل ہوئی دکھائی دی۔ سفید فراک میں سجی فجر نے اس شہزادوں جیسی آن بان شان رکھنے والے شخص کو دیکھا۔ اس کے لیے آسمان کا وہ چاند تھا جو کبھی بھی اس کی دسترس میں نہیں آ سکتا تھا، اور یہ بھی وہ جانتی تھی کہ ابھی کچھ دیر بعد سب لوگوں کے سامنے اس نے نکاح سے انکار کر دے اس کی جگ ہنسائی کرنی تھی۔ فجر تو جیسے تیار بیٹھی تھی اور اندر آتے ہی فارس اپنے باپ کے گلے لگا۔ سب نے یہ منظر دیکھتے تالیاں بجائی۔ آجو، مولوی صاحب کب سے ویٹ کر رہے ہیں، نکاح ہو جائے پھر کیک کٹ کرے اور بوفے کھولے۔ نکاح؟ کیسا نکاح؟ وہ حیران ہوا۔ بیٹا، آپ کا اور فجر کا نکاح، کل ہی تو آپ نے رضامندی دی تھی۔ وہ کل رات ان کو فجر سے نکاح کی حامی دے کر گیا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں تھا کہ ایک دن پہلے وہ بتا تھا اور اگلے دن اس کے بابا اس کا نکاح سرپرائز دے دیتے۔ لیکن بابا اتنی جلدی؟ وہ ماتھے پر بل ڈال گیا۔ بیٹا، نیک کام میں دیری کیسی؟ چلو آ جاؤ، مولوی صاحب نکاح شروع کرے۔ فارس لب پیجے وہی مولوی صاحب کے پاس بیٹھا۔ اس وقت وہ شدید غصہ میں تھا، لیکن باپ کے سامنے اونچی آواز میں وہ کبھی بات نہیں کرتا تھا۔ ایسے میں سے نہ چاہتے ہوئے بھی باپ کی ماننی پڑ رہی تھی۔ اندر کمرے سے فجر سے قبول ایجاب کرنے کے بعد مولوی صاحب فارس کی جانب بڑھے تھے۔ فارس اسماعیل درانی ولد اسماعیل درانی، آپ کا نکاح فجر اکرام بنت اکرام درانی سے 1 کروڑ سکہ رائج الوقت طے پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اتنا زیادہ حق مہر؟ پاپا، حق مہر کم کرے، اسے باپ کے قریب ہوتے دھیمے لہجے میں کہا۔ لیکن فارس، تم اس سے بھی زیادہ دے سکتے ہو۔ کم کیوں؟ ان کے ماتھے پر بل پڑے۔ پاپا، یہ سب ایسی ہی باتیں بنی ہیں، 50,000 بہت ہے، پلیز، شرعی جو بنتا ہے وہ۔ اسماعیل صاحب کی گری پر ایک دم فارس کی زبان کو بریک لگا۔ مولوی صاحب، حق مہر 2 کروڑ کرتے۔ اچانک سے ان کے منہ سے نکلتے الفاظ سنتے وہاں موجود سب لوگوں نے انگلی دانتوں میں دبا لی۔ فارس نے بے یقینی سے باپ کو دیکھا۔ مولوی صاحب کے الفاظ سنتے وہ لب پیچتے قبول ہے کہہ گیا۔ مبارک ہو۔ نکاح کے بعد دعا کرتے مولوی صاحب نے مبارکباد دی۔ کیک کٹنگ کی سرمنی کے وقت فجر کو بھی باہر بلایا گیا۔ سب کی بھرپور تالیوں میں دونوں نے مل کر ایک ہی نائف سے کیک کٹ کیا، جبکہ فارس کی گرفت اس کے نازک ہاتھ پہ انتہا کی سخت تھی۔ وہ اسے باور کروا رہا تھا کہ وہ کتنا غصہ میں ہے۔ کھلاؤ ایک دوسرے کو، اسماعیل صاحب نے پیار سے کہا تو فجر گھبرا گئی۔ فارس سے جٹ سے کیک کا ایک پیس مسکراتے اس کی طرف بڑھایا۔ وہ دھیرے سے منہ کھولتی وہ کیک کا ٹکڑا منہ میں رکھے۔ فجر نے بھی کیک اس کی جانب بڑھایا تو ایک قہر آلود نگاہ اس پہ ڈالتا دانت چباتے اس کی فنگر کو بھی دانتوں تلے دبا گیا۔ وہ ذرا سا سسکی۔ سب نے ہوٹنگ کی تو فجر نے گھبرا کر اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ بوفے کھل چکا تھا جبکہ فارس فون کال اٹینڈ کرتا وہاں سے دور ہٹ گیا۔ فارس، ہیو اے لو ایچ ادر، ہاؤ کین یو ڈو اٹ؟ دوسری جانب مرینا تھی، اس کی محبت، اس کی چاہت۔ تمہیں کس نے بتایا؟ وہ حیران ہوا۔ ابھی بات یہ نہیں کہ مجھے کس نے بتایا، بات یہ ہے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ۔ مرینا، میں تم سے مل کر تمہیں ساری بات سمجھاؤں گا یار، پلیز سمجھنے کی کوشش کرو۔ اچانک ہی بابا نے میرے سر پر یہ بم پھونک دیا۔ فارس، تم دودھ پیتے بچے تو نہیں ہو کہ جس کسی نے نکاح کے لیے بٹھایا اور تم چپ چاپ بیٹھ کے؟ وہ روندی ہوئی آواز میں بولی۔ تم جانتی ہو میں اپنے بابا کی کسی بات کے لیے انکار نہیں کر سکتا، اور میرا کیا؟ وہ رو دی۔ تم میری محبت ہو مرینا، تمہاری جگہ کوئی نہیں لے سکتا، اور یہ فجر تو بالکل نہیں، ٹھیک ہے؟ ویسے ہی جیسے آج تمہیں یہ نکاح کی خبر ملی، طلاق کی بھی مل جائے گی، ڈونٹ وری، ٹرسٹ می میری جان۔ وہ اسے سمجھاتا ہوا رونے سے منع کر رہا تھا کہ تبھی ایک وجود نے اس کی یہ بات سنی۔ اس کی آنکھیں چمکی۔ اگر ایسا ہو جاتا تو اس شخص کے وارے نیارے ہو جاتے جو آج پہلی بار فجر کو دیکھ کر اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ اس کا خوبصورت نازک سا نسوانی وجود اس شخص کو پاگل کر گیا تھا۔ وہ ایک دل پھینک بندہ تھا۔ ہر خوبصورت لڑکی اس کی کمزوری تھی۔ جب تک اس کے ساتھ رات نہ گزار لے اسے سکون نہیں آتا تھا۔ ایسے میں فجر اسے بری طرح گھائل کر گئی تھی۔ اسے اب فجر کے ساتھ ایک رات گزارنی تھی۔ اس کا نکاح فارس سے ہوتا دیکھ وہ دل محسوس کر رہ گیا تھا، کیونکہ فارس پورے خاندان میں جنونی، ضدی اور غسیلا مشہور تھا، اور جہاں کی زبان سے بات نہ بنے وہ ہاتھ کا بھی استعمال کر لیتا تھا۔ اس لیے کامران نے چاہنے کے باوجود اس لڑکی کو جی بھر کے نہ دیکھا تھا، اور اب جب کسی یہ پتہ چل گیا تھا
کہ اس نکاح میں فارس کی رضامندی شامل نہیں، لہٰذا اس کے ساتھ اپنا ٹانکا فٹ کر سکتا ہے۔ کامران فارس کی پھپھو کا بیٹا تھا جو زیادہ تر شہر سے باہر رہتا تھا۔ آج بائی چانس وہ آ گیا تھا۔ اب اس کی نظریں فجر کو ڈھونڈ رہی تھی جو اسے اپنے کمرے کی جانب جاتی دکھائی دی۔ سبھی اسی وقت کھانے میں مصروف تھے۔ موقع دیکھتے ہوئے چپکے سے فجر کے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے کمرے کا دروازہ لاک نہیں لگایا تھا۔ وہ بہت آرام سے اندر گھس گیا۔ وہ اپنا دوپٹہ اتار کر بھی ایک طرف رکھ ہی رہی تھی کہ کسی انجان شخص کو روم میں آتے تھے دوبارہ سے اوڑھ گئی۔ کون ہے آپ اور میرے روم میں کیا کرنے آئے ہیں؟ وہ غصہ ضبط کرتے ہوئے بولی۔ دروازے سے۔ وہ بہت ہی پرسکون ہو کر اسے جواب دیتا ہوا بولا، نکلو میرے کمرے سے ابھی۔ ایسے کیسے چلا جاؤں؟ اتنی مشکل سے تو اندر آنے کا موقع ملا ہے، اب دیدار کیے بغیر تو جانے والا نہیں یہاں سے۔ یہاں آؤ میرے پاس۔ کامران نے فجر کے دوپٹے کو کھینچنا چاہا تو وہ چیخ مارتے اپنا دوپٹہ اس کے ہاتھ سے چھڑا گئی۔ خبردار جو مجھے چھوا، شور مچا کر سب کو اندر بلا لوں گی۔ کس کو بلاؤ گے؟ اپنے اس شوہر کو جس نے تم سے نکاح بھی زور زبردستی کیا ہے۔ یہ تمہارے ہونے کے باوجود کسی اور لڑکی سے محبت کرتا ہے اور اسے یقین دلا رہا ہے کہ وہ بہت جلد تمہیں چھوڑ دے گا اور اس سے شادی کر لے گا۔ کس بات کا تمہارے اندر نخرہ ہے؟ میرے پاس آؤ، تھوڑا وقت دو، خوش کرو، میں تمہیں خوش کر دوں گا۔ کامران نے اس کے ہوش ربا روپ کو دیکھتے مخمور لہجے میں کہا۔ اس کی بات سنتے ایک پل کو فجر کا دل لرزا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ فارس کی پسند نہیں ہے، لیکن یوں کوئی اور آ کر اس کے منہ پر یہ سچ بولے گا اسے اندازہ نہیں تھا۔ اب پاس آؤ گے یا مزید نخرے دکھانے کا ارادہ ہے؟ کامران کہتے ہی چلتا ہوا خود اس کے قریب آیا۔ اس سے پہلے کہ اسے چھوتا، فجر کا ہاتھ اس کے اوپر اٹھ گیا۔ 5 انگلیوں کا نشان اس کے چہرے پر چھوٹ گیا۔ اب اگر تم نے مزید پیش قدمی کی تو منہ نوچ لوں گی تمہارا۔ وہ بچھڑی شیرنی کی طرح اس کے اوپر چپٹی تھی۔ اسے یہاں آئے کافی وقت بیت گیا تھا۔ اسے اب نکلنا تھا کہ اس سے پہلے کوئی ادھر آ جاتا۔ دیکھ لوں گا میں تمہیں، یہ تھپڑ تمہیں بہت مہنگا پڑنے والا ہے، اس کی قیمت تم اپنا آپ مجھے سونپ کے چکاؤ گی۔ وہ غصے سے للکارتا ہوا واپس باہر نکل گیا، جبکہ فجر اس کے جاتے ہی دروازے کو لاک لگا گئی اور دروازے کے ساتھ لگی بیٹھی پوٹ پوٹ کر رو دی۔ اپنے گھر میں عزت کا خطرہ، وہ بھی فارس کے نام کے ساتھ جڑ کر، کیا وہ اتنی ارزاں ہو گئی تھی؟ اس نے اپنے دل کے مقام پر ہاتھ سے مکے مارے۔ اس کا جی چاہا اس دل کو نوچ کے پھینک دے جس میں وہ ظالم شخص فارس ترانی بستا تھا۔ اب سے نہیں، نہ جانے کب سے۔ وہ شدت سے رو دی۔ جانے دل میں کب سے ہے تو، جب سے میں ہوں تب سے ہے تو، مجھ کو میرے رب کی قسم یارا سب سے پہلے ہے تو۔ میں ٹھیک ہوں، ایسے نہ پریشان ہو جایا کرو۔ آج بہت دنوں بعد یونی آئی تھی۔ یونی میں اس کا ایک ہی دوست تھا، حشام علی، اور دوست حوریہ ثاقب۔ ان دونوں کے ہونے سے ہی فجر کی زندگی میں رونق تھی۔ وہ دونوں اسے سچے دل سے جانا چاہتے تھے۔ اچانک نکاح پر حشام نے اسے آڑے ہاتھوں لیا تو وہ رو دی۔ اب حشام پریشان ہوتا اسے دیکھ رہا تھا۔ فجر، کوئی بات پریشان کر رہی ہے کیا؟ تو ہمیں بتاؤ۔ حشام کی بات پر سے زبردستی مسکراتے سر نفی میں ہلایا۔ وہ اپنی وجہ سے اپنے دوستوں کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے پھر سے چھپا گئی۔ تبھی دور سے حوریہ آتی دکھائی دی۔ وہ سیدھا آتے اس کے گلے لگی۔ جا بے وفا جا، مجھے بات نہیں کرنی، اکیلے ہی نکاح کر لیا اور ہمیں بلانا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ وہ ہنسمکھ نٹکھٹ شرارتی سی فجر کی زندگی کی اللہ کی طرف سے بہت بڑی رحمت تھی۔ مجھے خود نہیں پتا تھا کہ آپ لوگوں کو کیا بتاتی۔ وہ من منائی، چلو پھر ٹریٹ بنتی ہے، ٹریٹ دو۔ اسی بازو سے پکڑ کے کھینچنے لگی۔ فجر نے مدد طلب نظروں سے ہاشم کی جانب دیکھا جو ان کو جاتے ہوئے دکھتا مسکرا دیا۔ اب اسے کیا بتاتا کہ ان دنوں جب وہ یونیورسٹی سے غیر حاضر تھی تو حوریہ شاہ کے ساتھ اس کی کتنی بڑی لڑائی ہو چکی تھی اور اب تو وہ اسے منہ بھی نہیں لگا رہی تھی اور دونوں میں ناراضگی چل رہی تھی۔ ارے رکو تو، ہاشم کو بھی تو آنے دو۔ فجر نے حوریہ کو روکتے ہوئے کہا، وہ آ کر کیا کرے گا؟ ہم دونوں لڑکیوں میں اس کا کیا کام؟ اس کو رہنے دو۔ وہ تنگ کر بولی، حوریہ وہ ہمارا دوست ہے، پھر ہم پارٹی بھی تو مل کر ہی کریں گے نا۔ نہیں، تم مجھے الگ سے دو اور اس کو الگ سے دے دینا۔ ابھی چلو میرے ساتھ۔ حوریہ نے پھر سے اسے کھینچا۔ اتنے میں زمل ہاشم کے پاس آن کھڑی ہوئی۔ ہاشم پلیز، مجھے یہ سوال سمجھ نہیں آ رہا، تو مجھے سمجھا دو نا۔ زمل بہت محبت سے پوچھ رہی تھی۔ ابھی وہ جواب دیتا کہ حوریہ آگ بگولا ہوتی تن فن کرتی اس کے پاس پہنچی۔ نہیں، یہ نہیں سمجھا سکتا، ابھی ہم پارٹی کرنے جا رہے ہیں، تو تم کسی اور سے رابطہ کرو۔ حوریہ ٹیڑھے میڑے منہ بناتی ہاشم کو کلائی سی زبردستی تھامے اس کو اپنی طرف کھینچتی۔ حیرانی سے اسے دیکھنے لگا وہ۔ کون سی پارٹی؟ مجھے تو کوئی پارٹی نظر نہیں آ رہی۔ زمل نے اونچی آواز میں پوچھا
تو ذرا سا رخ موڑے اسے دیکھتی گہرا سانس بڑھ گئی. یہ میں ہوں، یہ میرے دوست ہے، اور ہم سب مل کر کنٹین میں پارٹی کرنے جا رہے ہیں. آخر میں وہ بہت ادا سے کہتی اتراتی ہوئی دونوں کے ہاتھ تھامے آگے بڑھ گئی. فجر اور حشام کے چہرے کو بھرپور مسکان نے چھوا. تینوں نے مل کر خوب انجوائے کیا. آنے والے وقت سے بے خبر وہ تینوں آج کو جی رہے تھے. تم مجھ سے پیار نہیں کرتے فارس. اگر تم مجھ سے پیار کرتے ہو تو ابھی تک اس کو اپنے نکاح میں نہ رکھا ہوتا. مانا کہ تمہارے پاپا نے زبردستی تمہارا نکاح سے کر دیا، لیکن اب تم اس نکاح کو ختم تو کر سکتے ہو نا، کوئی بھی بہانہ بنا کر. اگر اس نکاح کو ختم نہیں کرو گے تو تم ہمارا رشتہ لے کر میرے گھر کیسے آؤ گے؟ اور میری امی کبھی بھی شادی شدہ شخص کے ساتھ مجھے رخصت نہیں کریں گی. فارس، تم پلیز سمجھنے کی کوشش کرو. لڑکی کو طلاق دے کر سائڈ پر کرو. مرینا اس وقت سخت غصے کے عالم میں تھی. تقریباً آج ان کے نکاح کو 1 ماہ ہو چکا تھا، لیکن دوسری طرف مرینا کی والدہ نے اس کے لیے رشتہ دیکھنا شروع کر دیے تھے. اس لیے اب وہ فارس سے خفا ہو رہی تھی. فکر نہیں کرو، ایسا نہیں ہوگا. بہت جلد میں اس بوجھ سے آزادی حاصل کر لوں گا. بس مجھے ایک موقع کی تلاش ہے، اس کے بعد دیکھنا. موقع کی تلاش کیوں کر رہے ہو؟ تم موقع خود کیوں نہیں برابر کرتے؟ مرینا نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہ رہی ہو تم؟ اور اس کے بعد جو مرینا نے اسے راہ دکھائی وہ سوچ میں پڑ گیا. یہ سب نہیں کر سکتا میں. تم پاگل ہو گئی ہو. اس میں پاگل پن والی کون سی بات ہے فارس؟ تمہارے گھر والے اس کو عزت دیتے ہیں، آنکھوں پر بٹھاتے ہیں، تم سے زیادہ اس کی چاہت کرتے ہیں. وہ تمہیں پوچھتے تک نہیں. تمہاری کسی بات کی کوئی ویلیو نہیں. تم کیا چاہتے ہو کیا نہیں، انہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کے لیے صرف اور صرف فجر ہے، وہی اہم ہے. اور اب ان کا ایک ہی حل ہے جو میں نے تمہیں بتایا ہے، جو سانپ بھی مر جائے گی اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی. کم سے کم تمہارے گھر والوں کو احساس تو ہوگا کہ اپنا خون اپنا ہوتا ہے. وہ اسے کیا باور کروانا چاہ رہی تھی فارس یہ تو نہیں سمجھ سکا، لیکن اس کی کچھ باتیں فارس کے دل پر لگی تھی. کیونکہ یہ سچ تھا کہ گھر اس کا تھا، لیکن اس گھر میں اہمیت فجر کی تھی. اور اب اس کو واقعی اس کے بارے میں سیریس ہو کر سوچنا تھا. اسے فجر کو صرف اپنی زندگی سے نہیں، اس گھر سے بھی باہر نکالنا تھا، اور اس کے لیے بہت بڑی چال کھیلنی پڑنی تھی. فجر بیٹا، تم بھی ساتھ چلتی تو بہت اچھا ہوتا. رقیہ خالہ کے گھر ان کے پوتے کا آج عقیقہ تھا. اسماعیل صاحب اور تبسم بیگم دونوں جانے کے لیے تیار کھڑے تھے اور فجر کو بھی ساتھ لے جانا چاہتے تھے. لیکن فجر کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہونے کی وجہ سے اس نے جانے سے انکار کر دیا. تائی جان، میں پھر کسی دن چلی جاؤں گی، آج بالکل بھی ہمت نہیں ہے. زکام زیادہ لہجے میں وہ بولتی ذرا سا اٹھ کر بیٹھی. میں تمہارے تائی جان سے کہتی ہوں کہ وہ اکیلے چلے جائیں. تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے نا تو میں بھی. ارے نہیں تائی جان، اتنی بھی خراب نہیں ہے. آپ میری وجہ سے اپنا جانا کینسل کر دیں. اب جانتی ہے نا کہ خالہ کتنی ناراض ہو جائیں گی. آپ جائے. اچھا تم پھر اپنا خیال رکھنا. موسم بھی بہت ابرلود ہوا پڑا ہے. سب کچھ فریج میں تیار پڑا ہے، فارس آئے تو دیکھ لینا کھانا وغیرہ. کیونکہ شانو کی امی بھی بیمار ہے تو جلدی چھٹی لے گئی تھی. صبح کوشش کروں گی کہ میں تمہارے تایا کے ساتھ جلدی آ جاؤں. وہ اس کا ماتھا چومتے اسے اللہ حافظ کہتے باہر نکل گئی، جبکہ وہ واپس پھر سے بستر پر ڈے سی گئی. رقیہ خالہ کا گھر 2 گھنٹے کے فاصلے پر تھا، اور وہ جب بھی ان کے گھر جاتے تو وہ رات روک لیتی تھی، اس لیے اسے سمجھا کر جا رہی تھی. فارس رات کو کافی لیٹ گھر آیا تھا. اسماعیل صاحب سے فون پر اطلاع دی تھی کہ آج وہ گھر پر نہیں تو جلدی گھر چلا جائے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ لیٹ گھر پر آیا تھا. اسے گھر میں کسی رضی روح کی موجودگی محسوس نہ ہوئی. وہ گھر آتے کچھ دیر ٹی وی لاؤنج میں بیٹھا رہا. اس وقت اس کی دماغ میں جو چل رہا تھا وہ صرف بربادی کی طرف لے جانے والا راستہ تھا. وہ یہ سب کرنا چاہتا تھا پر اس کا ضمیر نہیں مان رہا تھا. بالآخر ضمیر ہار گیا. اب اس کا رخ فجر کے روم کی جانب تھا. دروازہ دھیرے سے کھولتا وہ اندر داخل ہوا. وہ نسوانی وجود اس وقت کمفرٹر میں گول تھا. فارس کا جی چاہا کہ یہیں سے واپس لوٹ جائے، لیکن پھر خود کو حق بجانب سمجھتے اس لیے فجر کی جانب پیش قدمی کی. دھیرے سے اس کے وجود سے کمفرٹر کو ہٹایا. اس کا چہرہ انتہائی لال ہوا تھا. فارس نے جھک کر اس کا ماتھا چیک کیا. وہ بخار میں بری طرح بھنک رہی تھی. فجر فجر اسے آوازیں دے رہا تھا، لیکن وہ ہوش و آواز کھوئے ہوئے تھی. وہ دھیرے سے اسے باہوں میں بڑھتے باتھ روم میں لایا اور نیم گرم پانی کے شاور کے نیچے کھڑا کر دیا. وہ لڑسی تھی اور فارس کے سینے سے لگتی اس کی باہوں میں سمانا چاہا، اس کے مخملی وجود کو اپنے سے چپکتے محسوس کرتے. فارس کے پورے جسم میں سپارک سا پیدا ہوا تھا. اس کے ساتھ چپکے چلی جا رہی تھی. ٹھنڈ لگ رہی ہے، وہ بات مکمل نہ کر پائی تھی.
فارس نے شاور بند کرتے اسے واپس روم میں لاتے بستر پر لیٹایا۔ ان لمحوں میں وہ تھر تھر کانپ جا رہی تھی، جبکہ شاور کے نیچے کھڑے ہوتے ہی فارس کو بھی سارے کپڑے بھیگ گئے تھے۔ وہ ذرا سا اس کے چہرے پر جھکا اور اس کی آنکھیں بند تھی، لب کپ کپا رہے تھے، جسم میں ہلکا ہلکا لرزہ طاری تھا۔ اس کی صاف شفاف گردن پہ پانی کی بوندیں کسی ابر نیسا کی طرح قطرے کی مانے چمک رہی تھی۔ فارس نے بے اختیار ہوتے اس کی گردن پہ لب رکھے تو اس کے جسم کو اب ٹھنڈا پایا۔ اس کے جسم کا ٹیمپریچر ایک دم گرا تھا، اس کی سانسیں بھی مدم چل رہی تھی۔ فجر وہ پریشان ہوتا اسے پکار گیا۔ اس کے چہرے پر تھپکی تھی، لیکن وہ اپنی آنکھیں نہیں کھول پا رہی تھی۔ فارس کی نگاہ اس کے گیلوں کپڑوں پر گئی تو لائٹس آف کر گیا۔ لمحے سرکتے جا رہے تھے اور وہ اس کو اپنے قریب کرتا سارے پردے گراتا چلا گیا۔ فجر کو خود پہ وزن محسوس ہوا تو اس کی سانسیں رکنے لگی۔ اسے پیچھے ہٹانے لگی تو فارس نے اس کی دونوں کلائیوں کو تکیے پر پن کیا۔ وہ سوچ چکا تھا اب اسے کیا کرنا ہے۔ وہ اس موقع کو گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ چھوڑے مجھے فارس، مت کرے پلیز۔ وہ ہوش و حواس میں لوٹ رہی تھی۔ اپنے اوپر جھکے فارس کو دیکھتے وہ تڑپی تھی۔ اسے یقین نہ آیا کہ اس سے نفرت کے دعوے کرنے والا شخص یوں اس کے قریب آ جائے گا، وہ بھی رات کی تاریکی اور اکیلے پن کا فائدہ اٹھانے۔ دور ہٹے ورنہ طے جان کو آپ کی شکایت لگاؤں گی۔ وہ چلائی تھی پر اس کی آواز فارس کے لبوں میں دم توڑ گئی۔ اگر خاموشی سے خود کو میرے حوالے کر دو گی تو تمہاری بہتری ہوگی، ورنہ میں زور زبردستی پہ آیا تو تکلیف تمہیں ہی ہوگی۔ اس کی باتوں پر فجر کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرے تھے، لیکن فارس نے بالکل بھی اس پر رحم نہ کیا۔ وہ مرینا کی باتوں میں آتے خوبصورت اور پاکیزہ رشتے کو خود ہی خراب کر گیا۔ اس نے فجر کو اندر تک توڑ کے رکھ دیا۔ اسے فارس کو ہمیشہ اپنے دل کی سلطنت پہ سب سے اوپر بٹھایا تھا۔ وہ اپنا معیار آج فجر کے دل سے گروا بیٹھا تھا۔ کیا ہے؟ کیوں فون کیا ہے؟ وہ ترک کے بولی۔ بہت بدتمیز ہو گئے تو، ذرا لحاظ نہیں بات کرنے کے، مینرز نہیں تم میں؟ حشام نے خفگی بھرے لہجے میں کہا۔ او ہیلو، مجھے تمیز نہ سکھاؤ، کام کی بات کرو۔ ناک سے مکھی اڑانے والے انداز میں بولی۔ مجھے ملنا ہے ابھی تم سے۔ حشام نے بھی بنا بحث کیے اصل مدعے پر آنا ضروری سمجھا۔ کیوں ملنا ہے؟ ملو گی تو بتاؤں گا نا۔ ایڈریس سینڈ کر رہا ہوں، فوراً پہنچو۔ وہ آرڈر لگاتا کال بند کر گیا۔ ایک تو مجھے اس بندے کی سمجھ نہیں آتی، جب دیکھو روب جما رہا ہوتا ہے۔ اس کے موبائل پر میسج ٹون بجی تو وہ ڈریس پڑتی جلدی سے تیار ہونے چلی گئی۔ وہ ایک بہت بڑے خواب سے ڈر کر اٹھا تھا، پورا جسم پسینے میں شرابور تھا، دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے وہ اٹھ بیٹھا۔ جب سے اس نے فجر کے ساتھ اپنا تعلق جوڑا تھا تب سے وہ یوں ہی بے چین تھا۔ اس کا ضمیر اسے پل پل ملامت کرتا، پر وہ بے حس بنا ہوا تھا، کیونکہ مرینا پل پل اس کا برین واش کر رہی تھی، جس سے وہ خود کو حق پہ سمجھتا۔ کچھ پل کو سب بلا دیتا، لیکن جب بھی اکیلا ہوتا اسے اپنے اندر کچھ ٹوٹتا ہوا محسوس ہوتا۔ نیندیں اس کی حرام ہو گئی تھی، وہ ٹھیک سے سو نہیں سکتا تھا۔ بستر سے اٹھتا تو وہ بالکنی میں آ گیا۔ تازہ ہوا انہیل کرتا وہ کالے آسمان کی جانب دیکھنے لگا۔ اس واقعہ کو 1 ماہ گزر گیا تھا۔ یہ سب کچھ اب بھی فارس کے دماغ میں پہلے دن کی طرح تازہ تھا۔ فارس نے اپنی آنکھیں موندی، انہیں لمحوں کو یاد کرتے ہوئے جیسے پرسکون ہو جاتا۔ وہ لمحے، ان لمحوں کا سکون، شدت وہ چاہ کر بھی نہیں بھلا پاتا تھا۔ اپنے نچلے لب کو دانتوں تلے کچلتا وہ اپنے جذبات کی لگامیں ڈالنے لگا، جو پھر سے فجر کے وجود سے اپنی طلب پوری کرنے کے بیدار ہو رہے تھے۔ تبھی اس کی نگاہ گارڈن کی جانب اٹھی۔ وہاں وہ رات کے وقت کیسے گارڈن میں گھوم رہی تھی، وہ بھی صرف ایک سنگل شال لیے۔ پاگل لڑکی، وہ زیر لب بولتا اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ کتنا درد تھا اس کے چہرے پر۔ وہ ایسی تو نہ تھی، زیادہ ہنستی نہ تھی، پر خوش ضرور رہتی تھی۔ پر اس رات کے بعد فارس نے اسے مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ وہ بہت چپ چپ سی ہو گئی تھی، زیادہ بات بھی نہیں کرتی تھی، بلکہ اس کے سامنے بھی نہیں آتی تھی۔ فارس نے سر جھٹکا اور اندر بڑھ گیا۔ ایک سکون سا اترا تھا اس کے دل میں۔ اس کا چہرہ دیکھ کے کچھ حد تک وہ پرسکون ہو گیا تھا، اور وجہ نہ کچھ جانتا تھا اور نہ جاننے کی اسے ضرورت محسوس کی تھی۔ نکاح کرو گے مجھ سے؟ ہشام نے رنگ اس کے سامنے کرتے ہوئے پوچھا تو حوریہ ایک پل کو شوق لگے۔ لیکن نکاح یوں اچانک نہیں، بہت سوچ سمجھ کر کہہ رہا ہوں۔ میں اپنی مما کو تمہارے گھر بھیجنا چاہتا ہوں، ہمارے رشتے کے لیے۔ اور مزید گویا ہوا، پر حوریہ کے چہرے کی تاثرات بدلے۔ تم پاگل ہو گئے ہو؟ اس کے تمسخر اڑاتے پیچھے ہو کے بیٹھی تھی۔ حشام کے ماتھے پر بل پڑے۔ مطلب؟ حشام، ہم اچھے دوست ہیں بس، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ پتہ نہیں کیسے تم نے یہ سب سوچا۔ اب کے بار اس کی آواز میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ ٹھیک ہے،
وہ سامنے رکھی رنگ کے باکس کو بند کرتا ہوا اٹھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ ہوریا بوکھلا سے گئی۔ آج کے بعد ہمارے بیچ دوستی کا رشتہ بھی ختم۔ وہ بنا اس کی جانب دیکھے گردن ترچھی کرتے ہوئے بولا اور آگے بڑھا۔ حشام رکو، میری بات سنو۔ وہ دوڑتی ہوئی اس کے پیچھے لگ گئی، جس کی سنے بغن بنا تیزی سے قدموں سے آگے بڑھ گیا۔ وہ تو اس سے مذاق کر رہی تھی، لیکن اسے پتا نہیں تھا کہ اس سچی میں اس سے یوں خفا ہو جائے گا۔ وہ پارکنگ کے بجائے سڑک پر جا رہا تھا۔ اس وقت اس قدر غصہ کے عالم تھا کہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا سے کیا کرتے، یہاں تک کہ اپنے پیچھے آتی ہوریا کی آواز بھی اس کے کانوں سے نہ ٹکرائی۔ حشام! وہ سڑک کے بیچوں بیچ رکتے گہری سانس بھرتی بہت ہی اونچی آواز میں اسے پکار گئی۔ اسی لمحے اس کی جانب پلٹا اور اس کے پیچھے سڑک کے بیچوں بیچ کھڑی ہوگی۔ دوسری جانب سے آتی گاڑی کا بھی اسے ہوش نہ تھا۔ حشام فوراً سے پیشتر اس کی جانب لپکا، اسے کھینچ کر پیچھے کیا، ورنہ اسے گاڑی سے پوری طرح ہٹ کرنا تھا۔ پاگل ہو گئی ہو کیا تم؟ ایسے کون بیچ سڑک پہ آ کے کھڑا ہوتا ہے؟ اسے ڈانٹ رہا تھا۔ تم میری آواز سنی نہیں رہے تھے؟ اتنا تیز تیز چلتے ہو۔ وہ من منائی، واپس جاؤ۔ اسے سر لہجے میں کہتا رک پھیر گیا۔ واپس جانے کے لیے تو نہیں آئی، میری رنگ دو۔ ہوریا نے اس کے ہاتھ سے وہ ڈبیا لے لی جائے۔ کیوں؟ وہ ماتھے پر بل ڈالتے اسے گرا۔ میر حشام حیدر خان، جو چیز میری ہے وہ میری ہے، سمجھے تم؟ لاؤ دو مجھے۔ وہ جنونی سی ہوئی تھی۔ وہ دونوں اس وقت سڑک کے کنارے کرے بحث کر رہے تھے۔ تم انکار کر چکی ہو، حشام نے بھی صاف انداز میں ٹکا سا جواب دیا۔ حشام، تم جانتے ہو میں نے مذاق کیا تھا۔ وہ اب صفائی دے رہی تھی، لیکن میں بالکل مذاق کے موڈ میں نہیں، نہ پہلے تھا اور نہ اب۔ بات ختم ہو چکی ہے، اس لیے اب مزید اس ٹاپک پہ بات نہیں تھی۔ واپس جاؤ۔ شام کا لہجہ اب بھی سرد تھا۔ ہوریا کی آنکھیں بھیگ گئی۔ مجھے میری رنگ دو شام۔ اب کی بار وہ گہرے سانس پڑتی اونچی آواز میں بولی تھی۔ ہوریا، یوں بیچ سڑک پر تماشا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ واپس۔ وہ اسے غصیلے لہجے میں بولا۔ رنگ دو۔ اس کا گریبان تھامے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہوئے بولتی، آنسو کو آنکھوں میں بہنے سے نہ روک پائی۔ امپاسبل، وقت گزر گیا اور تم اسے کھو چکی ہو۔ حسام کا لہجہ اب مزید سرد ہوا۔ ہوریا نے دھیرے سے اس کا کالر چھوڑا، اپنے آنسو پوچھے اور سر اس بات میں ہلاتے پیچھے قدم لیتی وہ وہاں سے بھاگی۔ اف، کیا کروں اس لڑکی کا، آفت ہے پوری۔ حشام نے اس کے پیچھے لپکا، وہ اب بیچ سڑک پر بھاگ رہی تھی۔ حشام نے فوراً سے اسے جا لیا اور اس کا ہاتھ تھامے اپنی گاڑی کی جانب بڑھا۔ بہت ہی کوئی اتری ہوئی لڑکی ہو، تو کوئی عقل ہے یا نہیں تم میں؟ گاڑی میں بٹھاتے وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر آیا، جبکہ ہوریا خاموش رہی۔ وہ گاڑی سٹارٹ کر گیا۔ کچھ پل دونوں کے بیچ خاموشی چھا گئی۔ وہ ونڈو اسکرین پر دیکھتے بمشکل خود پر ضبط کیے بیٹھے تھی کہ ایک خوبصورت جگہ پر گاڑی روکتے حشام نے اس کی جانب مڑا۔ ارد گرد درخت اور سبزہ زار تھا اور اکا دکا لوگ ہی تھے۔ حشام نے ڈبیا کھول کر رنگ اس کی انگلی میں پہنا دی اور پھر بھی چپ رہی۔ آنسو پوچھے تو گالوں کو رگڑ رگڑ کے لال کر دیا۔ تم مذاق کر سکتی ہو، میں کروں تو غصہ؟ رونا تو نہ، یہ غلط بات ہے۔ اسے میٹھی نگاہوں سے دیکھتا ہوا بولا تو اس کی جانب دیکھتے غصہ سے اس کے قریب ہوتے، پھر اس کا کالر تھام کے۔ تم صرف میرے ہو، یاد رکھنا، ورنہ میں اپنی بھی جان لے لوں گی اور تمہاری بھی۔ وہ جنونی لڑکی اس وقت حشام کا دل دھڑکائے جا رہی تھی۔ اس کی اتنی نزدیکی سے وہ اب مشکل ہی وہ ہضم کر پا رہا تھا۔ دھیرے سے اس کے ہاتھ سے کالر کو چھڑواتے اسے دیکھتا دھیما سا مسکرایا۔ جسٹ ریلیکس جان، تمہارا ہی ہوں، اتنا جنونی مت ہو، یہ نہ ہو کہ کل رشتے کی وجہ سیدھا بارات لے آؤ۔ اسی محبت پاش انداز میں کہتا گاڑی سٹارٹ کر گیا۔ جی نہیں، بارات پڑھائی مکمل ہونے کے بعد۔ وہ اطراء کے رنگ کو دیکھتی مسکرا کر بولی، ایسا تو نہیں ہو سکتا، اس اتھری گوڑی کو لگام کی بہت ضرورت ہے، اس لیے میں نے دیر بالکل نہیں کرنی۔ اور معنی خیز انداز میں بولتا اسے پہلی بار شرمانے پر مجبور کر گیا۔ وہ پہلی لڑکی تھی جو خود کو گوڑی کہنے پر شرما رہی تھی۔ فجر اس وقت شوق میں بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ اس کی تائی جان اس کے پاس بیٹھی اس کی شکل دکھ رہی تھی۔ فجر کی پچھلے 3 دن سے طبیعت خراب تھی۔ آج چکر آئے تو ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے انہیں گڈ نیوز سنائی۔ تب سے اب تک وہ دونوں بالکل خاموش تھی۔ فجر، مجھے ساری بات بتاؤ بیٹا، کچھ مت چھپانا۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے ہوئے بولی، جبکہ فجر کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اگر بولنا ہی ہوتا تو انتظار کیوں کرتی؟ فجر، رونا بند کرو اور مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے۔ وہ اب کی بار تھوڑا سا سختی سے بولی، تائی جان، مجھے نہیں یاد۔ اس کا روتے ہوئے جواب دینا تبسم بیگم کو آندھیوں کی ضد میں لے آیا۔ تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم جانتی ہو تم ماں بننے والی ہو اور تمہیں ہی نہیں پتا کہ اس بچے کا باپ کون ہے؟ تائی جان،
میں بخار میں بے ہوش پڑی تھی. مجھے نہیں پتا کہ وہ شخص آیا اور میں نہیں دیکھ پائی. میں ہوش میں نہیں تھی. وہ دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپائے پوٹ پوٹ کر رو دی. تبسم بیگم کا تو وہ حال تھا کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں. یہ بات تمہارے تایا جان کو پتا چلی یا فارس کو تو سب کچھ برباد ہو جائے گا. وہ بھی رو دی. انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے. اگر یہ سب جاننے کے بعد فارس نے تعلق توڑ دیا تو وہ دل پہ ہاتھ رکھ گئی. تائی جان، میں ہر فیصلے کے لیے تیار ہوں. میں جانتی ہوں میرا کوئی قصور نہیں. میری بے ہوشی کا فائدہ اٹھایا گیا ہے، لیکن میں اپنی وجہ سے اس گھر کو بکھرنے نہیں دے سکتی. آپ تایا جان اور فارس کو سچ سچ بتا دیں. اس نے پہلی بار کوئی سخت فیصلہ لیا تھا. اگر وہ تمہیں طلاق دے دے تو اس بچے کا کیا ہوگا؟ وہ الجھی. اس وقت وہ فجر کی ماں بن چکی تھی. فجر نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتے ایک کھچکی لی. اس کا نصیب بھی اس کی ماں کی طرح ہوگا. ماں کی طرح یہ بھی آپ کے ٹکڑوں پر پلنے لگے گا. بکواس بند کرو. 2 تھپڑ کھاؤ گی مجھ سے. انہوں نے اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگایا. فجر کا دکھ انہیں اپنے دل پہ اترتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، لیکن انہیں جلد از جلد کوئی قدم اٹھانا تھا. یہ بات زیادہ عرصہ تک چھپی نہیں رہ سکتی تھی. دوسرے دن تبسم بیگم نے شوہر اور بیٹوں کو بٹھا کر سب بتا دیا. فارس تو زلزلوں کی زد میں تھا. مطلب اتنے وقت سے وہ چپ تھی تو اسے یہی نہیں پتا اس رات کون آیا تھا. اسے یاد ہی نہیں تھا. وہ اپنے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا گہرا سانس بھرتے ماں باپ کو دیکھنے لگا. گھر کے اندر کوئی باہر والا کیسے آ سکتا ہے؟ اسماعیل صاحب پرسوچ انداز میں بولے. ابھی تو اس نے اتنی ٹینشن لی ہوئی ہے کہ بری طرح بخار میں بھٹک رہی ہے. میڈیسن دے کر سلایا. ہم بڑے ہیں درانی صاحب، اور بچی ہماری ذمہ داری ہے. ہمیں جلدی فیصلہ لینا ہوگا. تبسم بیگم کی بات پر وہ دونوں باپ بیٹا انہیں دیکھنے لگے. کیسا فیصلہ؟ فجر کا سیکنڈ من چل رہا ہے. میں چاہتی ہوں کہ اس کی فارس کے ساتھ رخصتی کرتے. مما، وہ حیران ہوا. فارس بیٹا، انکار مت کرنا. وہ معصوم ہے، اس کا کوئی قصور نہیں. اسے سزا مت دینا ورنہ یہ دنیا والے اسے جینے نہیں دیں گے. وہ رو دی تھی. ماحول ایک دم تناؤ کا شکار ہو گیا. ٹھیک ہے، میں یہ رخصتی لینے کو تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے. وہ فوراً راضی ہو گیا، لیکن ایک شرط بھی رکھ دی. کیسی شرط؟ اسماعیل صاحب سے دیکھتے ہوئے پوچھا. ایک بات میں آپ کی مانوں گا، ایک آپ میری مانیں گے. میں دوسری شادی کروں گا اپنی من پسند لڑکی کے ساتھ، اور آپ دونوں میرا ساتھ دیں گے. اس کی بات پر دونوں ششر رہ گئے. فارس، تم ہوش میں تو ہو؟ یہ پلیز اسماعیل صاحب، اسے کرنے دے جو کرنا چاہتا ہے. بس فجر کو اپنا لے، ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. تبسم بیگم نے شوہر کو ٹوک دیا. بیٹا، تم فجر کو رخصت کروا لو. اس کے بچے کی پیدائش ہوتے تم جہاں کہو گے، جس سے کہو گے، میں خود تمہارا رشتہ لے کر جاؤں گی. وہ قطعی انداز میں بولی. مطلب مجھے 9 ماہ انتظار کرنا پڑے گا؟ وہ ماتھے پر بل ڈالے ہوئے بولا. تو اس پہ کوئی مذائقہ تو نہیں ہے نا؟ لوگ محبت کو پانے کے لیے کتنے سال کا انتظار کرتے ہیں. تم چند ماہ کر لینا. میں نہیں چاہتی کہ تمہاری دوسری بیوی کو دیکھ کر فجر کو ٹینشن ہو، اور ایک بار وہ فری ہو جائے، بچہ اس دنیا میں آ جائے، پھر تم آزاد ہو. تبسم بیگم کی بات پر وہ مٹھیاں بھیج گیا، جبکہ تبسم بیگم کی بات کو ہی مانا گیا تھا. اگلے دن شام کو چند قریبی رشتہ داروں اور دوستوں کی موجودگی میں سادگی سے رخصتی کر دی گئی. فجر تو جیسے زندہ لاش بن گئی تھی. اسے امید دی تھی کہ فارس اس کی رخصتی لے گا، پر جب اسے اس شرط کا پتا چلا اور جس وجہ سے اس نے رخصتی لی تو مبہم سا مسکرا دی. فائنلی وہ ہار کے بھی جیت گیا تھا اور فجر جیت کے بھی ہار گئی تھی. فارس روم میں آیا تو وہ کمفرٹر کھولے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں مندے ہوئی تھی. فارس نے اس کا چہرہ جانچنا چاہا. آیا واقعی سے کچھ یاد نہیں ہے یا وہ جھوٹ بول رہی ہے؟ اس رات خود فارس نے اس کے لبوں سے اپنا نام سنا تھا. کیا وہ مدہوشی میں بولی تھی؟ کیا اب اس کو کچھ یاد نہیں تھا؟ وہ کتنی دیر یوں ہی کھڑا رہا اور اسے دیکھتا رہا کہ اچانک فجر گھبرا کے اٹھی، اپنے سینے کو مسلنے لگی. تھوک کو اپنے اندر نگلتے ہوئے بمشکل اٹھتی باتھ روم کی جانب بھاگنے لگی کہ لڑکھڑا گئی. فارس نے اسے فوراً تھاما اور باتھ روم لے گیا. وہ وامٹنگ کیے جا رہی تھی، جبکہ فارس اسے کمر سے گریپ کیے ہوئے اس کی پشت کو اپنے سینے سے لگایا ہوا تھا. نڈال ہوتی وہ سر پیچھے پھینک گئی. فارس اسے باہوں میں بھرے باہر لاتے بستر پر لٹا گیا. فارس، اسماعیل درانی، ایک ناجائز بچے کے لیے میری اتنی فکر نہ کریں. اس ناجائز بچے کو آپ نے نام دے دیا، میرے لیے یہی بہت ہے. اور نڈال وجود اور کپ کپاتی آواز میں بولتی فارس کا دماغ کما گئی. شٹ اپ! اس کے اپنے ہی بچے کو وہ ناجائز بول رہی تھی. کیسے برداشت کرتا ہوں؟ نہ تم ہوش میں ہو اور نہ تمہارے حواس اس وقت کام کر رہے ہیں. منہ بند کرو اپنا اور سو جاؤ. وہ پیچھے ہوتا وہ بولتا کبٹ کی جانب بڑھ گیا.
मुंह ही तो बंद कर लिया है। वो कड़वट बदलते तकलीफ ज़दा आवाज में बोली कि फारिस एक पल को थमा और एक पल में सर चढ़ डुकता वॉशरूम में घुसा और शॉवर लेता वापस आया तो गहरी नींद में जाग चुकी थी। बालों को पुश करता वो भी उसकी जानिब आकर लेटा। मोबाइल उठाकर देखा तो मरीना की कोई कॉल या मैसेज नहीं था। वो सुबह से ट्राई कर रहा था पर वो रिस्पॉन्स ही नहीं दे रही थी। उसे सुबह मिलके मनाने का सोचते। मोबाइल एक तरफ रखा, वो जरा सा फजर पे झुका, उसके माथे पर हाथ रखा। उसका बुखार जब किया पर वो नॉर्मल ही था। अब पीछे होके तकिए पर सर गिराया लेकिन नींद कोसों दूर थी। धीरे से फजर का रुख अपनी जानिब मुड़ा, एहतियात से उसको सीधा करते हुए लिटाया। वो क्यों उसकी इतनी केयर कर रहा था वो खुद भी नहीं जानता था। बेख्तियार उसके चेहरे पर निगाह दुराते उसके पेट पर हाथ रख गया। एक दिलफरीब सी खुशी की लहर पूरे बदन में दौड़ गई। बाप बनने का एहसास हर एहसास पर हावी हुआ था। हाथ को उसकी शर्ट से अंदर ले जाते अपने बच्चे को अपना लफ्ज महसूस करवाना चाह रहा था। दिल की बेचैनी बढ़ती जा रही थी। वो हाथ फेरता फजर को देखे जा रहा था जो मेडिसिन लिए गहरी नींद में थी। धीरे से झुकता वो अपने बच्चे को अपने होंठों के लम्स की पहचान करवा रहा था। अगर फजर जाग रही होती तो ये मंजर देखकर बेहोश हो जाती। फारिस और उसकी इस तरह करीब वो ख्वाब में भी नहीं सोच सकती थी। वापिस तकिए पर सर रखे लेटता वो अब जैसे पुरसुकून सा हो गया था। फजर का सर अपने सीने पर रखे उसके गिर्द हिसार बांधता वो आसूदगी से आंखें मूंद ली। कोई कह सकता था कि यही वो शख्स था जो पहले फजर के वजूद से भी नफरत करता था और अब फजर का वजूद उसके लिए सब कुछ बन गया था। फजर की आंख खुली तो अपने गिर्द हिसार महसूस करते वो जट से पीछे हटी। उसका दिल 200 की रफ्तार से धड़का था। उसके एकदम पीछे हटने से पारिस की आंख खुल गई। वो अपने घने बालों पे हाथ फेरता बिस्तर छोड़ गया। उस शख्स को अब भी अपनी अना ही प्यारी थी। वो अब भी अपने जज्बात पर से आंखें चुरा रहा था। फजर ने अपनी आंखें पूछते धीरे से उठकर बैठना चाहा। बेख्तियार हाथ पेट पर जा ठहरा। कुछ अजीब सा एहसास जागा, एक सुकून सा। कम अज कम कोई से नाजायज नहीं कहेगा सिवाय उसकी माँ के। वो तलखियां हंसी हंसी थी। नहीं करनी तुमसे बात, कैसे मान के तुम उसकी रुखसी के लिए? हमारे बीच तो ये तय हुआ था ना कि तुम इसे बद किरदार कहकर छोड़ दोगे, उसका बच्चा नाजायज होगा। फिर मरीना बेदरीग बोले जा रही थी। सुबान को लगाम तो मरीना, वो मेरा बच्चा है। अपने बच्चे के लिए मैं कुछ भी गलत नहीं सुनूंगा। वो आज पहली बार फारिस का लहजा और अंदाज बदला था। मरीना ने हैरानी से उसे देखा। फारिस ने अपना चश्मा उतारते एक तरफ रखा। देखो तरी मरीना, मेरी बात हो गई है मम्मा से। जैसे ही बच्चा इस दुनिया में आएगा हम दोनों की शादी वो खुद करवाएंगी। अच्छा, और क्या तब तुम फजर को छोड़ दोगे? वो दुखी अंदाज में बोली। एक पल को खामोशी छा गई। उसी लम्हे मोबाइल पर कॉल आने लगी। फजर इस कॉलिंग देखता वो मरीना को देखने लगा। मरीना की नम निगाहें भी इस नंबर पर थी। फारिस ने कॉल रिसीव की। फारिस प्लीज जल्दी घर आ जाए, ताईजान की तबीयत बहुत खराब हो गई है। वो आंखें नहीं खोल रही। फजर की रोती आवाज पर वो बुखलाते उठा। कहाँ जा रहे हो? मेरी बात का जवाब दे बिना। मरीना उसकी राह में हायल हुई। नहीं, एक लफ्ज़ी जवाब देता वो वहां से चला गया। वो तो खुद भी नहीं जानता था कि उसके मुंह से ये कैसे निकला, जबकि मरीना का रो रो के बुरा हाल हो गया था। अब वो पछता रही थी उस वक्त को जब उसने फारिस को फजर के करीब जाकर उससे ताल्लुक जोड़ने और फिर बदकिरदारी का इल्जाम लगाकर छोड़ देने को कहा था। पर फारिस कैसे उसे अपनी बात से मुकर गया था वो समझ ही नहीं पा रही थी। पर एक बात का उसे अंदाजा हो गया था कि औलाद जो इस दुनिया में भी आई भी नहीं थी उसमें बहुत ताकत थी। और तबस्सुम बेगम को लिए अस्पताल आया। उनका ब्लड प्रेशर खतरनाक हद तक शूट कर गया था। डोंट वरी, शी इज ऑल राइट। अच्छा हुआ आप बर वक्त इन्हें हॉस्पिटल ले आए, वरना जरा सी मजीद देरी उनकी जान भी ले सकती थी। डॉक्टर उसे थुपकी देते हुए आगे बढ़ गया, जबकि फारिस निगाह बेंच पर एक तरफ बैठे मुसलसल दुरूद पाक वर्द करती फजर पे जा ठहरी, जो मुसलसल दुआएं मांग रही थी। उसका पकीजा चेहरा आज फारिस की दिल को उसकी जानिब खींच रहा था। डॉक्टर के जाते हुए उसके पास चली आई। ताईजान अब कैसी है? मैं मिल लूं इनसे? वो सू करती हुई बोली। थोड़ी देर तक मिल लेना, थोड़ी अपनी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें घर जाना चाहिए, मम्मा के पास मैं हूँ। वो आम दिनों के बरअक्स नरमी से बात कर रहा था, जिसपे फजर हैरान हो रही थी और उसका हैरान होना बनता भी था। वो ऐसा तो नहीं था। 2 घंटे बाद तबस्सुम बेगम को डिस्चार्ज मिल गया था। फजर अपना आप बुला के उनकी तीमारदारी में लगी थी। तबस्सुम बेगम ने उसे टोका भी, लेकिन उसने सुनी अनसुनी कर दी। इस्माइल साहब बिजनेस मीटिंग्स के लिए शहर से बाहर गए हुए थे। 2 दिन बाद उनकी वापसी थी।
उन्हें तबस्सुम बेगम की बीमारी की इत्तला भी नहीं दी गई थी, वरना वो परेशान हो जाते। अरे बस करो बेटा, मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ, जाओ आराम करो, शाबाश। फारिस, फजर को रूम में ले जाओ, देखो तो क्या हाल बना लिया इसने। और फजर को प्यार भरी निगाह से देखते फारिस से बोली, नहीं ताई अम्मी, आज मैं ही आपके पास होंगी। ताया वो भी नहीं है ना रात को? मैं नहीं बच्चे, मैं ठीक हूँ, कुछ जरूरी अवया हुआ तो मैं आवाज दे दूंगी, जाओ आराम करो, खुद को मेरी वजह से तकलीफ ना दो। उसकी बात काटते हुए बोली, मम्मा ठीक है ना आप? सच बताए। वो माँ के पास बैठा जो मुसलसल उसे इग्नोर कर रही थी। हाँ ठीक हूँ, मुख्तसरीन जवाब देते वो आंखें मूंद गई। फजर बेटा, जाते हुए लाइट्स ऑफ कर देना। इनका यूं इग्नोर करना फारिस को बुरी तरह चुभा था। ये उनकी खराब तबीयत के बायस खामोश रहा। दिन पर लगाकर उड़ने लगे, काफी कुछ बदल रहा था। उनकी शादी को 3 माह गुजर गए थे, जबकि फजर का 5वां मंथ स्टार्ट हो गया था। अब उसका जिस्म भी 12-12 हो गया था। दूसरी तरफ मरीना ने फारिस से राब्ता खत्म कर दिया था, ये करके कि वो फैसला कर ले या उसके साथ ताल्लुक रखे या फजर के साथ। 2 कश्तियों में एक ही वक्त में सवार नहीं हो सकता। फारिस ने भी फिलहाल चुप साध ली थी, क्योंकि डॉक्टर के मुताबिक फजर कमजोर थी और बेबी हेल्थी। ऐसे में उसे हर तरह की स्ट्रेस से दूर रखना था, और फारिस ऐसा ही कर रहा था। उसका ये क्लियरिंग अंदाज देखते तबस्सुम बेगम मजीद गर्व में मुब्तला हो जा रही थी। उनको बेटा फजर का ऐसा ख्याल रखता जिसे उसकी औलाद पैदा कर रही हो। फजर, ध्यान से। उबने अभी फोन पर फूरिया से बात करती और जोश अंदाज में सीढ़ियां नीचे उतर रही थी कि आखिरी सीढ़ी पर उसका पांव लड़खड़ाया। फारिस बेइख्तियारी में उठकर उसके पार जाने पाका और उसे थामा। होश में रहकर चला करो ना, तेज तेज चलने की क्या जरूरत है। उसे डपट रहा था, जिसपे फजर तलखियां हंसी हंसी। आपको तो खुश होना चाहिए, एक बद किरदार और नाजायज बच्चे के वजूद से जान छूट जाती। अपनी कहते हुए नीचे उतर के तबस्सुम बेगम के पास आ पहुंची, जबकि वो पीछे खड़ा गुस्से से बीचों ताप खाता रह गया। फारिस की नरमी का नाजायज फायदा उठाते और अपने लफ्जों की तीर उस पर चलाना नहीं भूलती थी। ताई अम्मी, फूरिया और हशाम के निकाह में आप और मैं, हम दोनों जाएं, बहुत मजा आएगा। वो बहुत ज्यादा पुरजोश हो रही थी। अरे बेटा, मैं क्या करूंगी जाके, तुम फारिस के साथ चली जाना। उन्होंने मुस्कुराकर उसकी गाल पर हाथ फेरा। ताई मम्मी प्लीज चले ना, थोड़ी देर की तो बात है, आपके बगैर मैं नहीं जाऊंगी। उन्होंने उनके अंदाज में बोली, मम्मा की तबीयत ठीक नहीं है, मैं ले जाऊंगा। उसके पास आकर बैठा खुरदरे अंदाज में बोला। तू चुप ही कर गई, क्योंकि तबस्सुम बेगम ने उसे प्यार से समझाया था। वो गाड़ी में फारिस की हमरा बैठी दोस्त के निकाह में जा रही थी। उसका दिल हिशाम और पूरिया के लिए बहुत खुश था। दोनों के बीच मोहब्बत वो पहले ही महसूस कर ली थी। उनकी मोहब्बत को आज मंजिल मिल रही थी। इससे बढ़कर और क्या खुशी की बात होती। सिग्नल पर गाड़ी रुकी तो एक लड़का गजरे लेकर उसकी जानिब आया। साहिब ही गजरे ले ले। उस बच्चे की तरफ देखते फारिस ने शीशा नीचे किया और उसे 2 गजरे लेते उसे 1000 का नोट थमा दिया। सर, मेरे पास छुट्टे नहीं है, और परेशानी से बोला, तुम रख लो। फारिस ने मुतानत से कहते गाड़ी आगे बढ़ा दी, जबकि गजरे उसने डिशबोर्ड पर रख दिए। गजरे फजर की कमजोरी थी, उसको बस नहीं चल रहा था कि उठाकर पहन लेती, और ये सोचकर चुप हो गई कि उसके लिए नहीं लिए, ये तो फारिस ने अपनी मोहब्बत के लिए लिए होंगे, जिससे वो बहुत जल्द शादी कर लेगा। एक ठेस सी उठी थी और दिल में वो गहरा सांस भरते विंडो से बाहर देखने लगी। गाड़ी एक बहुत बड़े मार्केट के बाहर पार्किंग एरिया में रुकी। वो ब्लू कलर का फ्रॉक जेबतन की हुई थी। हल्के फुल्के मेकअप में वो डायमंड टॉप्स के साथ बहुत खूबसूरत चेहरा टांपे नीचे उतरी थी। मार्केट की रौनक अरूज पर थी। जैसे ही मेन गेट से वो इंटर हुए, फारिस ने उसे वो गजरे पहना थे। वो हैरान नजरों से उसे देखने लगी। पूरिया और हशाम उन्हें देखते फौरन उन लोगों की जाने पड़े। वो बहुत खुशदिली से उनसे मिले। उनसे मिलते फजर के चेहरे पर एक दिलफरेब मुस्कान थी। हम इतना खुश हैं कि आप दोनों के आने से कि आप सोच भी नहीं सकते। पूरिया ने फजर की गाल पर प्यार करते हुए कहा, जो कि फारिस को काफी नागवार गुजरा। उसकी बीवी की गाल को भी कोई छुए, और वो थोड़ा लेट हो गया था। निकाह हो चुका था और अब सब वो खाने पीने में मसरूफ थे, जबकि हुरिया, हशाम और फजर अपनी ही महफिल सजाकर एक टेबल पर बैठे इर्द गिर्द से सब कुछ बुलाए हुए थे। कोई कह नहीं सकता था कि दोनों आज एक दुल्हा दुल्हन थे। उनके साथ एक चेयर पर बैठा फारिस बहुत खामोशी से नजरों से फजर को देखे जा रहा था, जिसे आज कुछ अजीब सी कशिश से घेर रही थी। वो रात एक बार फिर से आंखों में घूमने लगी। वो लम्हे वो सिस किया। अचानक फजर की निगाह
उस पर उठी तो उसका मुस्कुराता चेहरा एक पल को संजीदा हुआ। उसकी आंखों में उभरती जज्बात की शिद्दत महसूस करते फजर जी जान से लड़ सी थी। इन चंद माह में वो बिल्कुल उसके नजदीक नहीं आया था, ना ही कोई मोहब्बत का अछूता एहसास दिलाया था, लेकिन क्लियर बहुत करता था जिसकी फजर को आदत सी हो गई थी और अक्सर उस नाज रखी भी उठा लेती। पर अब उसकी आंखों में छुपी तलब और दास्तान सुनाई दे रही थी, और एक औरत अच्छे से समझ सकती है अपने शौहर की तलब को। रात देर के वो वापस लौटे। फजर काफी थक गई थी। वो कमरे में आते ही चेंज किए बिना ही लेट गई, जबकि पारिस इस्माइल साहब को अपने खैर खैरियत से घर आने की इत्तला देता रूम में आया तो फजर को आरा तुरछा लेटा देख उसके पास चलाया। उसके पैरों की जानिब निकाह के तो लब दांतों तले दबाए। उसके शूज उतारते उसके नाजुक पैरों को छुआ तो फजर की झट से आंख खुल गई। पैर क्यों छू रहे हैं? अपने पाँव पीछे खिसका गई। बहुत सोच गया ना? अपने ध्यान में बोला, प्लीज मत छोड़। वो अपने पाँव पीछे खिसका गई तो उठ खड़ा हुआ, चेंज करके आराम से सो जाओ वरना अनकंफर्टेबल रहोगी। मेरी तो सारी जिंदगी अनकंफर्टेबल ही हो गई है। वो गहरा सांस भरती बैकग्राउंड से टेक लगा के, लेकिन फिर उठते चेंज करने चली गई। लाइट स्ट्रीम करता हुआ भी उसके पास ही आकर लेट गया और फजर के सोने का इंतजार करने लगा ताकि वो अपने बच्चे को महसूस कर सके। पर आज वो बार बार करवट बदल रही थी और फिर रुख फारिस की जानिब मुड़ा। दोनों की निगाहें एक पल को मिली, लेकिन फजर ने अपनी आंखें मीच ली और वो गहरा सांस भरते करवट बदलते फिर से सोने की कोशिश करने लगी। अभी कुछ देर और होती कि उसकी आंख लगी। उसे एकदम पेन शुरू हो गया। वो दर्द से करा के ही उठकर बैठी। क्या हुआ? फारिस ने लाइट्स ऑन की। पता नहीं, दिल घबरा रहा है और यहाँ दर्द है जैसे कोई मार रहा है। वो पेट के लोअर हिस्सा में छूते हुए बोली। फारिस ने पाँव से पानी पिलाया और उसे अपने करीब करते उसके पेट को छूते महसूस करते बहुत आराम से छू रहा था। एक अजीब सा सुकून मिला फजर को, जैसे उस बेबी के बाप का लम्स चाहिए था, और उसे पाते ही वो पुरसुकून हो गया था। और उसकी माँ ने भी पुरसुकून होते फारिस के सीने पर सर रख दिया था और आंखें मूंद ली और नींद की वादियों में गुम हो गई। उसके सोते हुए उसका सर तकिए पर रखते हुए अपने बेबी को अपने प्यार भरे लोगों से अपने होने का एहसास बख्श रहा था, जो इन कुछ माह में उसका पसंदीदा अमल बन चुका था। 4 माह बाद वो दर्द से कराही थी तो फारिस उसके करीब जा पहुंचा। क्या हुआ? वो किचन में खड़ी अपने लिए खीर बनवा रही थी कि उसका शिद्दत से जी चाह रहा था तो किचन में पहुंच गई, पर अचानक उसे लेबर पेन शुरू हो गई। फारिस वहां से गुजरता उसके पास आया। ठीक हो? मुलाजिमा शारों ने भी घबरा कर देखा। हमारा बच्चा। फजर की आंखों में आंसू भर आए। दर्द का एहसास उसके चेहरे से लगाया जा सकता था। कुछ नहीं होगा हमारे बच्चे को। उसके माथे पर बुसा देते उसे अपनी बाहों में बढ़ते पायर की जाने पाका। तबस्सुम बेगम भी साथ हो ली। वो हॉस्पिटल की कॉरिडोर में मुसलसल चक्कर लगाता इंतजार में था। आज एहसास हो रहा था कि माँ बनना तो मुश्किल था। बाप के लिए ये लम्हे किस तरह से कम ना थे। मुबारक हो, बेटा हुआ है। माँ और बच्चा दोनों अल्लाह के फजल से ठीक है। डॉक्टर ने उसे तसल्ली देते आगे बढ़ गई। उसने भी अपने रब का शुक्र अदा किया और माँ की जानिब देखा, जो कि बिल्कुल चुप थी। मम्मा, आपने मुझे मुबारकबाद नहीं दी। वो शिकवा कर गया। ये कौन सा तुम्हारा बेटा है जो तुम्हें मुबारकबाद दो? न जाने किसका। मम्मा, वो तड़पा था और माँ के घुटनों के पास जाकर बैठा। आंखों में ढेरों आंसू थे। माफ कर दे मम्मा, मुझसे गलती हो गई। वो माँ के घुटनों पे सर दिए रखे रो दिया। गलती नहीं, गुनाह। कैसे दिल मान गया सब करने का? मम्मा, गुनाह नहीं है ये। वो बीवी है मेरी, मेरे निकाह में है। वो तरफ उठा उनकी बात पे। मैं उसकी बात नहीं कर रही फारिस, बीवी थी। जब अपना लिया तो छुपाया क्यों? क्यों पल पल खुद भी अजियत में रहे और फजर को भी अजियत में रखा, सिर्फ मरीना से शादी करने के लिए? वो दुखी थी, तुम जानते हो। फजर ने कसम दी है हमें कि बच्चे की पैदाइश के बाद तुम्हें ना रोका जाए मरीना से शादी करने के लिए। वो तुम्हारी खुशियों में रुकावट नहीं बनना चाहती। बस उसके बच्चे को अपने बच्चे की हैसियत से कबूल करो फारिस, वरना तुम्हारा जमीर कभी तुम्हें सुकून नहीं लेने देगा। उनकी बातों का असर था कि औलाद की तरफ वो अपने दिल को फजर और अशान की तरफ जाने से ना रोक पाया। कौन? मरीना? कहाँ की मरीना? वो फैसला कर चुका था किसी नामहरम की मोहब्बत में अपने पाक सीरत बीवी और फरिश्ते जैसे बेटे को नहीं छोड़ सकता। फैसला हो गया। मरीना को अपना आखिरी फैसला सुनाता उसका नंबर डिलीट कर गया और सच्चे दिल से अपनी बीवी और बच्चे के पास गया। अशान को गोद में भरा। वो जो दादी की गोद में रो रहा था, बाप की गोद में आते चुप हो गया। उसके चेहरे को धीमे से मुस्कान ने छुआ, जो अगले ही पल गायब हो गई।
फारिस ने उसके माथे पर मोहब्बत से बोसा दिया। फजर ये मंजर देखती अपना रुख फेर गई। उसकी आंखें आंसुओं से भर गई। तुम रुको इसके पास, मैं आते हैं। तबस्सुम बेगम बाहर निकल गई तो फजर के पास आता बेबी को उसको पहलू में लिटाता, खुद भी वही टिकता उसके चेहरे पर झुका। फजर ने हैरान नजरों से उसे देखा। इतना बड़ा तोहफा दिया तुमने कि मैं मकरूज हो गया तुम्हारा। वो आंखों में आंसू भरे हुए बोला, अब बहुत बुरे हैं फारिस। वो हिचकियों से रो दी। जानता हूँ लेकिन माफ कर सकती हूँ। मैंने जो भी ज्यादती की उसके लिए, हमारे बच्चे की खातिर। वो आशान के नन्हे हाथों को चूमते हुए बोला, और मरीना, उसका क्या? बीवियों वाले अंदाज में पूछा। कौन मरीना? मैं तो बस अपनी बीवी फजर और बेटे आशान को जानता। बोला भटका बनता था, वापस लौट आया हूँ। अब ताने दोगी? और मासूम चेहरा बनाते हुए बोला, सारी जिंदगी दूंगी। वो आंसू पूछते हुए बोली तो इसके लबों पर अपने होठों की गिरफ्त जमा गया। हर सजा मंजूर है। उसके माथे पर माथा टिकाए बोला तो धीमा सा मुस्कुरा दी। मुंह दिखाई दो जल्दी। हुरिया ने दुल्हन बने बैठे अंदर आते ही शाम पर रोब जमाया। अब 1000 दफा देखे मुंह पर कौन मुंह दिखाई देता है। शाम ने शेरवानी उतार कर दूर उछाली। आज तो वो हाथ चढ़ी थी, आज सारे बदले उतारने थे उसने। देखो शाम, चुपचाप मेरी मुंह दिखाई दे दो, वरना मेरे करीब आने का सोचना भी मत। उसे धमकाते उंगली उठाते वार्न कर रही थी। जो अपनी कमीज भी उतारता सीटी की धुन बजाता, बहुत पुरस्कार अंदाज में उसकी जाने पड़ रहा था। इससे पहले कि वो करीब पहुंचता, वो एक ही जिस्म में बेड से उठते भागने लगी कि बारी भड़कम लहंगे में पाँव उठका और वो पीछे की जानिब गिरी। हिशाम ने फौरन आगे बढ़ते उसे अपनी बाहों में संभाल लिया। कहाँ? आज की रात कहीं नहीं जा सकती सिवाय मेरी बाहों के। वो बेड पर खड़ा होता उसे अपने दोनों बाजू में बड़े गोल गोल घुमाने लगा। हुरिया के चेहरे को मुस्कान ने छुआ। वो सीधी उसके सीने में मुंह छुपा दी और उसका दिल धड़का गई। खुद भी नीचे गिरा और उसे अपने सीने से लिपटाता, उसका दुपट्टा उतारकर एक तरफ किया। उसका कुंदन जैसा रूप देखता उसे गोद में बिठाया, उसके लबों पर झुका। हुरिया ने मजाहमत की तो मजीद गिरफ्त सख्त कर गया। उसकी दोनों कलाइयों को काबू करता उसकी सांसें ही गूंज गया। एक खबरदार जो मुझे डिस्टर्ब किया, और इसकी कोशिश भी की, वरना जो होना है वो तो होना है, पर जगह बदल जाएगी। और यकीन जानो, बाथरूम रोमांस में तुम्हारी जान निकल जाएगी। उसे कान में सरगोशी करता डरा गया। मेरी मुंह दिखाई दी नहीं और आते शुरू हो गई। वो आंखों में नमी लिए बोली तो शाम ने उसके माथे पर अकीदत भरा बोसा दिया। एक बॉक्स उसकी जाने बढ़ाया। ये लो, रो मत। उसे गोद में बिठाता बॉक्स खोले, बेली चेन निकालने लगा। ये भी कोई देता है क्या? भला कोई मुंह दिखाए में बंदा किसी को दिखा भी नहीं सकता। वो मुंह बनाते हुए बोली, उसकी बात को नजरअंदाज करते उसके ब्लाउज को उठाता, उसे बेली चेज पहनाने लगा और उसके हाथों के लफ्ज में वो पागल होने को थी। उसके लोगों ने जब जसारतें शुरू की तो गहरे सांस भरते तकिए पर गिर गई और लाइट ऑफ करता उस पर साया फकर हुआ। अब मेरा साथ दो, नो डिस्टर्बेंस, समझी तुम? वो अपने कहता हुआ उसकी होश हवास ठिकाने लगाने लगा। मोहब्बत की होश में लिपटे वो एक दूसरे के हो गए।